برکت عطا فرما، یا اللہ جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما، جو بے در ہیں انہیں در
سر عطا فرما یا اللہ جو بے راہ ہیں انہیں راہ راست عطا فرما جو بے رہبر ہیں انہیں کام رہبر مرشد نصیب فرما یا اللہ اپنے حبیب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان سب کی خیر فرما سب کی جھولیوں کو بھرپور فرما یا اللہ میں نہیں جانتا قوم کیا مانگ رہا ہے تو سمیع بصیر رب ہے سب کے دلوں کے بھید جانتا ہے یا اللہ جو بھی مانگتا ہے اسے عطا فرما دے یا اللہ ہماری جھولیاں تنگ ہیں تیری رحمت وسیع ہے اپنی رحمتوں کی برسات برسا دے ہماری جھولیوں کو بھرپور فرما دے یا اللہ ہمارے دلوں کو عشق مصطفیٰ سے مزین فرما دے یا اللہ جتنے آمین کر رہے ہیں سب کو حج بیت اللہ کی سعادت پاک پہنچا کے مصطفیٰ کے روزہ کے سامنے اسی طرح درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا مالک کل یا خالق کل ہماری دشمنیوں کو دوستیوں میں تبدیل فرما ہماری نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل فرما ہماری عداوتوں کو پیار میں تبدیل فرما یا اللہ ہماری وباؤں کو شفاؤں میں تبدیل فرما اور ہماری خطاؤں کو اپنی عطاؤں میں تبدیل فرما یا اللہ جو مانگ چکے وہ عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ عطا فرما یا اللہ تو ہمارے بھلے چاہنے والا ہے یا اللہ تو ہمارے حالات سے واقف ہے یا مالک یا خالق یا رازق ہمارے اوپر کرم فرما دے خصوصی فضل فرما دے یا اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرما یا اللہ جتنے بھی قبائلی دشمنیوں ہیں ان دشمنیوں کو ختم فرما یا اللہ جب ہم مرنے لگیں اور جان طلب ہو تیرے محبوب کا چہرہ سامنے ہو اور کلمہ طیبہ زبان پہ جاری ہو یا اللہ آخرت خاتمہ بالخیر خاتمہ بالایمان فرما یا اللہ زندہ رہیں بھی تیرے محبوب کے غلام رہیں اور جب مریں بھی تیرے مصطفیٰ کے غلام رہیں یا اللہ جیتے مرتے مصطفیٰ کے ترانے گانے کی توفیق عطا فرما یا مالک کل اپنے نبی کے صدقے اس شہر کی خیر فرما اس علاقے کی خیر فرما اس محلے کی خیر فرما اس صوبے کی خیر فرما اس وطن کی خیر فرما یا اللہ پورے عالم اسلام کی خیر فرما مسلمانوں کو ایک اور نیک بنا مسلمانوں کو تفرقوں سے نجات عطا فرما مسلمانوں کو اپنے نبی کا سچا عاشق اور غلام بنا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وعلى آلہ وصحابہ اجمعین افضل الذکر لا الہ ادا سب دوستاں کے لکھ مبارک ہو جے سائیں بھائی اچھڑا چل مہربانی کرے بار تھی کیا وے جائے ادا سائیں کے تکلیف نہ جو مہربانی کرے سب دوستاں تے باقی پانی نگڑو